مجھے پتا چلا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ علماء دیوبند حضرت خواجہ غریب نواز کو نہیں مانتے, لیکن ہم ہی سچے خواجہ غریب نواز کے عاشق ہیں. ہم خواجہ کو بھی مانتے ہیں اور خواجہ کی بھی مانتے ہیں. اب یہاں سے ایک مطلب دو شعر ان کے منقبت کے پڑھ دیتا ہوں. ارشاد ہو بطور خاص ملائے نہ فرمالے ایک مرتبہ پورا مجمع پہلے سبحان اللہ آدھے کرتا ہوں. دیکھے گا بہت بہت پیارا کلام. کہ جن کا ولیوں میں رتبہ ہے سب سے سچا شیر ہو تو دعائیں دیجیے گا. کہ ہے کوئی وارث ہے کوئی وارث اور کوئی کلیری کوئی مسعود غازی کوئی سنجرے شکریہ. ایک بندہ ایک شعر اور اس کلام کا حاضر کرتا ہوں. امام صاحب خاص ملاحظہ کریں. ایک بہت مشہور واقعہ, بہت سارے لوگ انگلی اٹھاتے ہیں کہ علماء دیوبند خواجہ کو نہیں مانتے. الحمدللہ علماء دیوبند کا عقیدہ ہے کہ خواجہ کو بھی مانتے ہیں, خواجہ کی بھی مانتے ہیں, لیکن جیسا ماننا چاہیے جیسا ان کا مرتبہ ہے اتنا ہی مانتے ہیں. ہم انہیں خدا نہیں سمجھتے. نعوذ باللہ. ایک شعر اور حاضر کرتا ہوں. مدن خاص ملاحظہ فرمانے کہ میرے خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ اور انا ساغر کو پیالے میں منگوا لیا. پورا مجمع کہے سبحان اللہ. کہ انا ساغر کو پیالے میں منگوا لیا, انا ساغر کو پیالے میں منگوا لیا, پرتھوی راج چوہان پاگل ہوا. انا ساغر کے پیالے میں منگے
सबके दिल जीत ले, पल में जो पर मला मेरे ख्वाब।